अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं इल्म दोस्त अहबाब? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद असद हुसैन और आप देख रहे हैं हिस्टोरिक ट्रूथ विद असद नकवी। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरा तारीख़ की किताबों में से कुछ हक़ाइक़ और कुछ सच्चाइयाँ तलाश करके लाने में मेरा साथ दे रही हैं। बुग़्ज़ की अजीब मजबूरी देखें। अपने मकतब के दिफा के लिए लोग क्या क्या हरबे अपनाते हैं, कैसे कैसे रास्ते अपनाते हैं। क्या इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने यजीद की बैत की? कहते हैं कि शिया मोतबर किताब उसूल काफ़ी की रिवायत के मुताबिक इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने यजीद इब्न मुआविया की बैत की है और अपने को यजीद इब्न मुआविया के ग़ुलाम की तरह पेश किया है। लिहाजा यजीद शियों के इमाम हैं। कैसे कैसे हरबे अपनाए जाते हैं, कैसी कैसी रवायात घड़ी जाती हैं। आज की इस वीडियो के अंदर आज हम इसी एक रिवायत के ऊपर एक इल्मी, एक अक़ली और एक दलीलाना बहस करेंगे। रिवायत के बहुत ज़्यादा अक़ली पहलू निकल सकते हैं। उनमें से कुछ नुक्ते जो मैंने निकाले हैं वो आज आपके सामने बयान करता हूँ। उसूल काफ़ी में किसी रिवायत का होना उसकी सनद और मतन के मोतबर होने की दलील नहीं हो सकती, क्योंकि शियों के नज़दीक कुरान के अलावा कोई भी किताब 100% दुरुस्त और सही नहीं है। दूसरा नुक्ता इसमें जो निकलता है, किसी की तरफ से रिवायत की सनद को सही कहने का मतलब उस रिवायत के मज़मून को भी कबूल करना नहीं है, क्योंकि सनद के मोतबर होने का मेयार और है और मतन और मज़मून के मोतबर होने का मेयार और है। इस रिवायत का तीसरा नुक्ता यह निकलता है कि मज़कूरा रवायात की सनद ज़ईफ़ है, जैसा कि जनाब शेख अली आले मोहसिन ने अपनी किताब लिल्लाह वलिल हक़ीक़ा जिल्द 1 सफ़ा नंबर 171 एंड 173 पे बयान करते हैं। वो बयान करते हैं कि यह रिवायत ज़ईफ़ है। इसके रावियों में से एक रावी अबू अयूब अल-ख़राज़ इब्राहीम बिन ज़ियाद है और ये मजहूल है। रिजाली किताबों में इसकी तौसीक नहीं हुई, लिहाजा ये काबिल एतमाद नहीं है। चौथा नुक्ता इस रिवायत के अंदर से इस वाक़े के बारे में काबिल तवज्जो नुक्ता है। इस रिवायत के मतन से ये ज़ाहिर होता है कि यजीद के साथ इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की मुलाकात मदीना में हुई और वह मदीना में लोगों से इस उन्वान से बैत लेता है कि गोया बैत करने वाला यजीद का ग़ुलाम होगा। लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि यजीद ने अपनी हुकूमत के दौरान मदीना का सफ़र नहीं किया और दमिश्क में ही जहन्नम वासिल हुआ, जैसा कि अल्लामा मजलिसी मिरातुल अक़ूल सफ़ा नंबर 178 में इसी नुक्ते की तरफ इशारा करते हैं। अब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से यजीद की मुलाकात का ये वाक़या सही हो तो ये दमिश्क में असरार आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और करबला के लुटे हुए काफ़िले वालों के साथ यजीद के बर्ताव को बयान करता है। बंदूक के नोक पर बैत लेने को बैत कहना सही नहीं। मसलन कोई डाकू पिस्तौल और छुरी हाथ में लेकर किसी से उसका मोबाइल छीन ले और जान बचाने के लिए वो मोबाइल डाकू को दे दे। अब यहाँ कोई बेवकूफ़ ही कह सकता है ये मोबाइल वाले ने खुद ही डाकू को दिया है, लिहाजा अब ये डाकू का हक और उसकी मलकियत है। अब जो सनद उसूल काफ़ी से पेश की जाती है उसकी सनद से कतई नज़र अगर इस रिवायत के मज़मून पर गौर करें तो मालूम होगा कि इमाम ने गोया यजीद की रुसवाई की सनद लिखी। इस रिवायत के मुताबिक
امام سجاد علیہ السلام پہلے اس سے یہ اقرار لیتے ہیں کہ اگر میں بیعت نہ کروں تو کل جو بنی ہاشم کے جوان کے ساتھ کیا وہ میرے ساتھ بھی کرو گے، یعنی مجھے بھی اس کی طرح قتل کرو گے؟ یزید نے اقرار کیا اور کہا ہاں، بیعت نہ کرنے کی صورت میں میں تجھے قتل کروں گا۔ اب امام سجاد علیہ السلام نے اس طریقے سے یزید کا حقیقی چہرہ، درندگی اور حیوانیت لوگوں کے سامنے رکھ دی اور لوگوں پر یہ واضح کر دیا کہ یزید اتنا پلید اور پست شخص ہے کہ بیعت نہ کرنے کی صورت میں میرے بابا کو شہید کرنے کے علاوہ سید سجاد امام حسین علیہ السلام کے بیٹے کو بھی شہید کر دے گا، کہ جو اس وقت امام حسین علیہ السلام کے وارث اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیوں اور مخدرات کے لیے آسرا تھے۔ امام سجاد علیہ السلام نے یزید کا حقیقی چہرہ اور یزید کی بیعت کی حقیقت لوگوں کے سامنے رکھی، لیکن حالات کی نزاکت اور ضرورت کے مطابق ایک درندہ صرف انسان سے جان بچانے کے لیے حکمت عملی سے کام لیا، لہٰذا نہ یہ یزید کی بیعت ہے نہ ہی یزید کی غلامی، یہ حقیقت میں یزید کی رسوائی کی سند ہے، نہ یزید کی بیعت اور یزید کو اپنا امام بنانا اور یزید کی خلافت پر ایمان۔ کوئی عقل سے محروم ہی ایسا نتیجہ نکال سکتا ہے۔ عجیب منطق ہے۔ شیعہ دشمنی میں یزید کی گنڈا گردی کو دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں، اس طرح اپنے مکتب سے دفاع میں شیعوں کے موقف کو کمزور دکھانا چاہتے ہیں۔ ممکن ہے کوئی یہ کہے کہ امام سجاد علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام کی طرح کا کردار کیوں نہیں اپنایا اور یزید کی بیعت کو ٹھکرا کر شہادت کے راستے کو اختیار کیوں نہیں کیا؟ اس شبے کا مختصر جواب یہ ہے کہ اگر امام سجاد علیہ السلام اس وقت اپنی شہادت میں حکمت اور مصلحت دیکھتے تو ضرور ایسا کر گزرتے، اور کیونکہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت اور عظیم قربانی نے بنو امیہ کی سازشوں اور ساری محنتوں پر پانی پھیر دیا تھا، لہٰذا اس وقت نئی قربانی کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ جہاں 1000 کلو وزنی بم سے سب کچھ ملیا میٹ ہو رہا ہو وہاں دوسرے دھماکے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر امام سجاد علیہ السلام کی اس حکمت عملی اور تدبیر کو بزدلی کہیں اور یہ بتانے کی کوشش کریں کہ اللہ کی راہ میں شہید ہونے کی فضیلت اور امتیاز پر امام نے زندہ رہنے کو ترجیح دی اور اپنے والد گرامی کی سیرت پر عمل نہیں کیا، تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے امام خود ہی بہتر جانتے تھے کہ اس وقت آپ کا فریضہ کیا بنتا ہے۔ اب جان بچانا اور شہادت کا راستہ اختیار نہ کرنے کی وجہ سے امام پر اعتراض کرتے ہیں، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جان بچانے کے لیے مکہ سے ہجرت فرمائی اور غار میں پناہ لی۔ جناب ابو بکر جان کو خطرے میں دیکھ کر غار میں ڈر رہے تھے۔ خلفاء نے میدان جنگ میں جان بچانے کے لیے ہی فرار اختیار کی۔ اگر جان بچانا اور شہادت کا راستہ اختیار کرنے کی وجہ سے امام سجاد علیہ السلام پر اعتراض کرتے ہیں تو یہ اعتراض خلفاء پر بھی آتا ہے۔ خلفاء کیوں جنگ میں کفار سے ڈر کر بھاگے؟ کیوں شہادت کا راستہ اختیار نہیں کیا؟ کیا خلفاء کو شہادت کی فضیلت کا علم نہیں تھا؟ عجیب بات ہے کہ اہل و سنت کی معتبر کتابوں کے مطابق اسی یزید کے لیے اہل مدینہ سے غلام کے طور پر بیعت لی گئی۔ اگر ہم سے کہیں تو ہم ثابت کرتے ہیں کہ اہل سنت کے خلفاء کی بیعت کی حقیقت یہی ہے کہ ان کے لیے لوگوں سے بیعت لی گئی، لوگوں نے اہل سمجھ کر بیعت نہیں کی۔ بیعت نہ کرنے کی صورت میں گردن اڑانے اور گھر سمیت آگ لگانے کی دھمکی سقیفہ سے شروع ہوئی، اور اہل سنت کے خلفاء کے خلافت کی بنیاد اسی پر قائم رہی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بیعت کس چیز کا نام ہے؟ کیا کسی نے کسی مجبوری کی وجہ سے کسی کی بیعت کی ہو تو کیا اس سے یہ لازم آئے گا کہ بیعت کرنے والے نے اس کو افضل اور لائق سمجھ کر بیعت کی؟